أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم. سورة أعراف ہم لوگ شروع کر رہے ہیں. أعراف ایک مقام ہے. بہت سارے لوگ جنت میں جائیں گے, بہت سارے دوزخ میں جائیں گے, اور بعض ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جن کی نیکیاں اور گناہ برابر برابر ہوں گے. گناہ اتنے ایسے ہوں گے کہ وہ جنت میں نہیں جا سکیں گے, اور برائیاں ایسی ہوں گی دوزخ میں نہیں لے جا سکے گی. تو لہذا ان کے اور جنت کے بیچ ایک دیوار حائل ہوگی, تو اس کو مقام اعراف کہتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی حساب کتاب ہونے کے بعد ان کے بارے میں خود فیصلہ فرمائیں گے, مقام اعراف کہتے ہیں اس کو. اور اس سورے میں لفظ اعراف آیا ہوا ہے, اس لیے اس مناسبت سے اس سورے کا نام اعراف ہے. مکی سورت ہے, مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی, اور قرآن مجید کی بڑی سورتوں میں سے ایک ہے. فرما رہے ہیں کہ الف لام میم صاد. حروف مقطعات ہے یہ, یعنی ایسے حروف ہیں کہ ہم ان کو اگر ملا کے پڑھیں گے تو علم مس پڑھنا پڑے گا, لیکن نہیں, اس کو الگ الگ پڑھتے ہیں قطع کر کے. الف لام میم صاد. تمام مفسرین نے لکھ دیا ہے اللہ عالم بمرادہ بذالک, اس کا کیا مقصد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کو معلوم ہے, اس کے رسول کو معلوم ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم کو نہیں بتایا, کیونکہ ان کے معلوم کرنے سے شاید ہمارا کوئی فائدہ نہیں تھا, اس لیے حضور نے ہم کو نہیں بتایا. پھر فائدہ کیا ہے نازل کر کے؟ نازل کر کے فائدہ یہ ہے کہ ایمان لائیں گے آپ, نہیں معلوم بھی ہے تو ایمان لا رہے ہیں. ایمان تو کہتے ہی اسی کو ہے کہ جو نہیں معلوم ہے اس کو مان لینا ہے, جو غائب ہے اس کو مان لینا ہے, ایمان ہے. تو قرآن مجید میں آیات متشابہات بھی ہے, احادیث میں آیات متشابہات ہیں. مطلب یہ کہ قرآن مجید نے خود تقسیم بتائی ہے, فی آیات محکمات ہن ام الکتاب. قرآن مجید میں
بعض محکمات ہیں یعنی صاف صاف تعلیمات ہیں ان میں نماز کے بارے میں، روزہ، زکوٰۃ، حج، اخلاقیات، یہ وہ سب تعلیمات ہیں اس میں، تو سب واضح ہے، اس کے احکام تو ان کو محکمات کہتے ہیں، اور قرآن مجید میں 500 آیات محکمات میں سے ہیں، اور وہی 500 آیات فقہ اسلامی کا مصدر ہے، ذریعہ ہے، فقہ اسلامی انہی سے استدلال کیا جاتا ہے، نکالا جاتا ہے. ان میں سے بعض پھر جو ہے متشابہ آیات ہیں، جیسے ایک جگہ یہ حروف مقطعات ہے، الف لام میم، الف لام میم صاد، یاسین، طہ، یہ حروف مقطعات ہیں، یعنی ایسے حروف ہیں ان کو الگ الگ پڑھا جا رہا ہے، ملا کے نہیں پڑھا جا رہا ہے. جیسے الف لام اگر ملا کے پڑھیں گے آپ تو علم بولیں گے، لیکن ویسا نہیں پڑھ رہے ہیں آپ، الف الگ، لام الگ، میم الگ پڑھ رہے ہیں، اس لیے ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں. اور حروف مقطعات کے بارے میں بھی یہ ہے کہ یہ بھی آیات متشابہات میں ہیں. اور جیسے قرآن مجید میں آیا کہ اینما تولوا فثم وجہ اللہ، جدھر بھی تم آپ دیکھو گے ادھر اللہ کا چہرہ ہے، تب وجہ اللہ کے معنی چہرے کے آگے اللہ کا چہرہ. ایک جگہ فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھ پر، تو اب اللہ کا ہاتھ ہے. اور ایسی بہت ساری چیزیں قرآن مجید میں بعض آیات ایسے ہیں کہ جن کے معنی و مطالب کا کسی کو علم نہیں ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو نہیں بتایا، اس لیے کہ ہماری کوئی اس سے نقصان نہیں ہونے والا تھا. پھر نازل کیوں کی گئی یہ چیزیں؟ اس لیے نازل کی گئی کہ آپ ان پر ایمان لائیں. یہ جو کچھ اللہ کی جانب سے نازل کیا گیا ہے، اور جو بھی مطلب اس کا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا چہرہ ہے، مان لیتے ہم کہ اللہ کا چہرہ ہے، کیسا ہے نہیں معلوم. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس سلسلے میں ہم لوگوں کو بڑی اچھی رہنمائی کی ہے، فرمایا کہ جیسے یہ بھی ہے کہ ثم استوى على العرش، پھر اللہ سبحانہ وتعالی عرش پر بیٹھ گیا، کیسا بیٹھا؟ پھر جب عرش پہ ہے تو یہاں ہے نہیں ہے، اور جب اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات جو ہے ایک جگہ متحیز ہو گئی، جگہ پالی، تو دوسری جگہ خلا لازم آ جائے گا، اور پھر وہ حق نہیں کہلائے گا. یہاں خلا آ گیا مطلب وہاں ہے، تو پھر آپ یہاں نہیں ہیں. تو یہ سب اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ممکن نہیں ہے، اس واسطے استوى على العرش کے معنی عرش پر بیٹھنے کے نہیں ہیں. ایک بزرگ تھے حیدرآباد میں، وہ مولویوں کو تان دیتے تھے کہ مولویوں نے اللہ کو عرش پر بٹھا دیا، فاستوى على العرش کہ میں نے عام طور پر لوگ بولتے ہیں کہ عرش پر ہے وہ، اب عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہی بولنا پڑتا. جیسے صحابی حضور کی خدمت میں آئے، فرمایا اللہ کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا اوپر ہے. تو اب وہ جو صحابی تھے ان کی عقل اتنی ہی تھی، کلم الناس علی قدر عقولہم، لوگوں سے ان کی عقل کے مطابق بات کرو. 5 سال کا بچہ ہے، اس کو آپ بولیں گے کہ صاحب دوزخ بھی ہے، جنت بھی ہے، پل صراط بھی ہے، کیسا چلیں گے آپ اس پہ سے؟ اس کو تو بسکٹ ہونا ہے، اس کو چاکلیٹ ہونا ہے، آئس کریم ہونا ہے، آپ اس کے سامنے یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ اسی طرح انسانوں کی عقلیں متفاوت ہوتی ہیں، الگ الگ معیار ہوتا ہے عقل کا، تمام لوگوں کی عقل ایک جیسی نہیں ہے. اس لیے حضور نے وہ صحابی
علیہ السلام تو السلام وہ صحابی تشریف لائے تو حضور نے انہوں نے پوچھا حضور سے اللہ کہاں ہے، تو حضور نے فرمایا اوپر ہے، تو ان کی عقل اتنی تھی انہوں تئی سمجھ سکتے تھے، اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ویسا فرمایا. اب دوسرے صحابی آئے تو انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول اللہ کہاں ہے، تو آپ نے فرمایا کہ تیرے بائیں دائیں اوپر نیچے پہ. تو مطلب یہ کہ ان کی عقل کچھ زائد سمجھداری کی تھی، مطلب حضور کہے کہ چار طرف اللہ ہے، ہر جگہ اللہ کی ساتھ ہے، تیرے بائیں دائیں. ایک صحابی آئے ان کو حضور نے کہا، انہوں نے پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ اگر تم کدال مارو گے زمین پہ تو آخری کدال اللہ پہ پڑے گا. تو مختلف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آتے پتے حدیثوں میں آئے ہیں، قرآن میں آئے ہیں، اس لیے اس کے جاننے والے اہل علم جو اس کی سمجھنے والے ہیں جنہوں نے محنت کی ہے اس پہ، استادوں کی خدمت کی ہے، اپنے پیر کی خدمت کی ہے، تو ان کو آتے پتوں کا علم ہے، سیکھنے کی ضرورت ہے اس. تو اس لیے یہ جتنی متشابہ آیات ہیں، اللہ کا ہاتھ ہے بولے تو ہو سکتا ہے ہاتھ سے مراد قدرت ہے، ہو سکتا ہے ہاتھ سے مراد اور کچھ ہو، جیسے ہم بولتے ہیں کہ پورا تلنگانہ کے سی آر کے ہاتھ میں ہے. دوسری کیا مانے کے سی آر کا ہاتھ اتنا بڑا ہے، اس میں چار مینار بھی آ جا رہا اور پورا تلنگانہ بھی نئے نہیں، یہ مطلب نہیں ہے، مطلب یہ کہ اس کے کنٹرول میں ہے. ہو سکتا ہے وہ مطلب ہو، ید اللہ کا اللہ کا ہاتھ ہونے کا وہ مطلب بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے یہ اس کے بارے میں کوئی چیز جو ہے بس ایمان لا لینا ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے، اس کا ہاتھ ہے ہے. کتنے انگلیاں ہیں، کتنے ناخن ہیں، لکیریں ہیں نہیں ہیں ہماری طرح، یہ سب نہیں. کہہ دیا گیا ہے کہ اللہ کا ہاتھ ہے ہے، اور بزرگوں نے ہمارے علماء نے لکھ دیا ہے کہ بما یلیق شأنہ تعالی، اللہ کی شان کے لائق جیسا بھی ہے ہے، اللہ کی شان کے لائق. تو اس لیے ان جو یہ تمام آیات متشابہات ہیں، ان کے معنی اور مطالب سمجھائے بھی تو سمجھ میں نہیں آتے، اس لیے ان کے بارے میں اب یہ نازل کس لیے کی گئی ہیں، اسی لیے تاکہ ہم اس پہ ایمان لائیں، کہ بھائی نئے بھی معلوم ہے ایماندار ہے. حدیث بھی ہے ایسی، چنانچہ حضور نے فرمایا کہ میرے گھر کے بازو جو روضہ ہے میں نے جنت کو وہاں دیکھا. اب وہ روضہ کی زمین بارہ گز ہے، وہ بارہ گز میں جنت کیا سمائے گی؟ حضور نے فرمایا کہ میں نے جنت کو وہاں دیکھا ہے، اور وہ سارے احادیث ہیں جو متشابہات میں سے ہیں. جیسے حدیث میں یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہر رات میں آسمان دنیا پہ نازل ہوتا ہے. کیسا نازل ہوتے ہیں؟ انہوں سیڑھی لے کے نازل اترتے ہیں، اترتے ہیں تو پھر اوپر کون ہوں گا، اوپر کی جگہ چھوڑ کے نیچے آ رہے ہیں، اور یہ تو اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے محال ہے کہ یہاں سے اترے نیچے آ گئے، تو مطلب اللہ ہی نہیں ہو. اس کا مطلب یہ کہ وہاں نہیں ہے، بولو یہاں ہے، یہاں نہیں ہے وہاں ہے، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے محال ہے. اور پھر وہ فنائیت اس کو ہوتی ہے ایسی چیز کو جو تحیز کو قبول کرتا ہے، کسی جگہ کو پکڑ لینے کو تمکن جا ہو جاتا ہے، تحیز جا ہو جاتا ہے، پھر وہ اللہ باقی نے وہاں خاک نہیں رہتا. تو اس لیے ان تمام آیات حروف مقطعہ
اور آیات متشابہات کے بارے میں خود قرآن مجید نے یہ کہا ہے کہ اہل ایمان اس پر ایمان لا لیتے ہیں کہ ہمارے رب کی جانب سے ہے اور ہم اس پر ان پر ایمان لاتے ہیں. یہی ہو الف لام میم صاد. اچھا کسی جگہ الف لام میم صاد, یہاں الف لام میم نہیں ہے. الف لام میم صاد اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیا ہے. کتاب, یہ وہ کتاب ہے, انزلا ایک دم نازل کی گئی ہے, دو ہینڈ کے تنزیل بھی ہے. یہ تنزیل کے معنی تھوڑی تھوڑی نازل کی جانا. تو قرآن مجید دونوں طریقے سے نازل ہوا, ایک دم جو ہے شب قدر میں آسمان لوح محفوظ سے آسمان دنیا بیت المعمور پر نازل ہوا ایک دم, اور وہاں سے 23 سال کی مدت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر حسب ضرورت نازل ہوتا رہا. یہ تنزیل ہے, وہ انزال ہے. تو یہاں انزال کا ذکر ہے, انزل الیک اے پیغمبر, یا آپ کی طرف نازل کی گئی کتاب ہے. فلا یکن فی صدرک حرج, تو اب آپ کفار مکہ کو ایمان کی دعوت دیتے ہیں, حالانکہ بہت معقول دعوت ہے, سیدھی سیدھی بات ہے کہ دیکھو بابا یہ جو پتھر ہے جس کو تم خدا سمجھ رہے ہو, کیسے خدا ہوگا, تم خود اس کو تراش رہے ہو, تم خود اس کو رکھ رہے ہو, تم خود اس کو پانی ڈال رہے ہو اور کیا کیا کر رہے ہو. تو وہ بیچارے کا تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے, اب آپ بلا وجہ اس کو خدا سمجھ بیٹھے کہ کیسا ہوگا, اتنی معقول بات ہے. مگر مخالف ہو گئے, کیونکہ انسان کا جو عقیدہ ہو جاتا ہے, کسی چیز کو انسان اپنے عقیدے میں مان لیتا ہے تو وہ اس میں اندھا ہو جاتا ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آتا, اور جو اس کے خلاف کہتے ہو اس سے مارنے مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. قریش کے لوگ کیل کانٹوں سے لیس ہو کے تیار ہو نہیں ہوتا, بولے کیسا ہوتا, بولے ہمارے خداؤں کو گالیاں دے رہے ہیں آپ, اور اجان الہیتا الہ واحدا, اور تمام 360 جو بت ہمارے پاس ہیں ان سب کو ایک خدا کیسا ہوتا, 360 جو مل کے کام کر رہے ہیں اور وہ کس یار طرح کیسا کام کرے گا, اس کا منسٹر وزیر تعلیم ہے, وزیر اقلیتی امور ہے, وزیر فلاں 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 کمشنر اور فلاں سیکرٹری, دنیا تمام کے جال ہے وہ پیچھا ہوا, سب مل کے کام کر رہے ہیں. تو وہ لوگ جو ہے نا اللہ کے بارے میں بھی ایسا ہی سوچنے لگ گئے جیسے دنیا کا معاملہ ہے, یہ ہے سب مل کے کام کریں گے. تو اب آپ اکیلے کیسا کرتے اتنے سب کام, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو دنیا کے بادشاہ کی طرح سمجھنے لگ گئے. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات کہی مخالف ہو گیا, بولے یہ باپ دادا کے خلاف بات ہو گئی, ہمارے باپ دادا جو کرتے آ رہے ہیں اس کے خلاف ہو گیا ہے, ان کو نہیں سمجھتا تھا, اتنا سمجھتے ہمارے باپ ہمارے دادا اتنا سمجھتے, بیوقوف بنا رہے بولے ہمارے بھی. ایک صحابی تھے, ان کا بیٹا مسلمان ہو گیا اور چھوٹا تھا بچہ, یہ مسلمان نہیں ہوئے. اب وہ بچہ جو ہے باؤ کو بولنے لگا, باؤ آپ ایمان قبول کر لیجیے نا. بولے اس کے معنی یہ ہو گئے کہ ہم اب تک بیوقوف تھے کہ ہم کو جو ہے اپنا اللہ نہیں معلوم خدا نہیں معلوم, اس کے معنی یہ ہوئے کہ ہم بیوقوف تھے بولے, اور آپ اتنے چھوٹے ہو گئے عقل مند ہو گئے ہمارے سے, اب کیا کریں. تو ایسا انسان جس عقیدے کو مان لیتا ہے تو وہ اس پر اتنا پختہ ہو جاتا ہے کہ اس کے خلاف کو جو ہے وہ مارنے مرنے کے لیے تیار ہوتا ہے, اور یہ سب سے مشکل ترین کام ہے دنیا کا,
किसी को के मजहब को बदलना सबसे मुश्किल काम है। बिल्कुल इस पर जंग जगह हो गई, मार तोड़ हो गई, जंग हो गई, मगर नहीं माने। इल्ला है कि कोई मुजीजा जरूर में आ गया तो फिर उसको देख के जो है बहुत सारे तब्दील हो गए। बहुत सारों ने तो मुजीजों को भी कहा कि नहीं जी वो जादूगरी है। कैसा होता है पत्थर में से ऊटनी निकल रही है, कैसा होता है आंखें अपनी मन मन के रगड़ रगड़ के देखने लगी है क्या आखिर ये तमाशा। आखिर में बोले नहीं नहीं सब जादू के खेल है। बोली तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ हुई कि इतना मैं समझा रहा हूं, इतनी माकूल बात है, इतना पाक कलाम सुना रहा हूं मैं और इतना मौजिजा है, ये कुरान खुद एक मौजिजा है, तो आपको तकलीफ हो रही थी। तो अल्लाह सुभान व तआला ने मना फरमाया फला यकुन फी सदरिका हरजुन मिन्हु, उसकी वजह से आपके सीने में तंगी आप महसूस न करें। आपका काम सुना देना है, सुना दी तुंजरा भी बस डराना लोगों काम है आपका। वही करमिनी और अहले ईमान के लिए ये नसीहत है, आपका काम सुना देना है, आपको तंगी महसूस करना तकलीफ महसूस करना नहीं चाहिए। इत्तबिउ मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम, अब फरमाने मोमिनीन को कि जो तुम्हारे रब की जानिब से चीजें नाजिल हो गई हैं उनकी इत्तबा करो। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और उससे हटके किसी दूसरे सरपरस्तों आताओं दोस्तों की बात मत मानो। कलीलम मा तदक्करू, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो नसीहत हासिल करने वाले होते हैं। खराब जितने झाड़ हैं वो ज्यादा होते हैं और सेब के झाड़ अच्छे झाड़ काम के फ्रूटफुल जो झाड़ होते हैं वो कम होते हैं, बेकार किस्म के झाड़ खुद होते हैं। वो कम में करियती ना हलक ना, उसके बाद हुजूर को पिछली तारीख अल्लाह सुभान व तआला ने याद दिलाई कि पिछली तारीख देखिए कम में करिया कितनी आबादियां और बस्तियां इससे पहले थी, अहलक नाहा हमने ऐसी उनकी सीतम जिंदगी पे आ गए, ऐसे तकबुर पे आ गए, हमने आखिरकार उनको हलाक कर दिया, उनकी जिद बहुत आगे बढ़ गई। तो अच्छा आहबा सुना हमारा आजाम उनके पास आया, बयातन जब सो रहे थे, वो तकलीफ दे होता है कि आदमी जब आराम कर रहा हो तो उस वक्त उसका आराम खत्म करके उस पर कोई आफत मुसीबत आए अजाब आए तकलीफ दे। और हम कायलू या एक फिर वो दोपहर के वक्त कायले और इस तराहत में थे, उस वक्त उन पर अजाब आया, ये बड़ी मुसीबत होती। फमा कान दावाहुम इस जाअहुम बअसुना इल्ला कालू इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, जब अजाब आया तो फिर क्या कहने लगे, फमा कान दावाहुम फिर यही नारा लगाने लगे, यही बात बोलने लगे कि जब हमारा अजाब आया इल्ला अन क़ालू इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, हकीकत में हमने अपने आप पर जुल्म किया, ज्यादती की और गलती हमारे से हुई। فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ हम पूछेंगे उन लोगों को जिनकी तरफ रसूल भेजे गए, मैंने उम्मतों को पूछेंगे क्या तुम्हारे रसूल ने तुमको पैगाम हमारा सुनाया, उम्मतों को पूछेंगे। हज्जतुल वदा के मौके पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम को मुखातब करके कहा क्या मैंने तुम तक अपना अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, अला हल बल्लगतु, तो सब ने कहा शहीद ना हम गवाही देते हैं कि आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पूरी तरह पहुंचा दिया है, मतलब ये ऐलान ऐसा हुआ कि कोई चीज बाकी नहीं रही,
حجت الوداع کے موقع پہ. تو اس کے بعد حضور نے فرمایا اللہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، اے اللہ فش اللہم فشحد، اے اللہ تو گواہ رہے یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا. اور اس کے بعد رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الا فلیبلغ الشاہد غائبا، کہ تم میں سے جو موجود ہے وہ غیر موجود لوگوں کو میری بات پہنچا دے، یہ پیغام جو میں نے سنا ہے. تو اس میں جو لوگ اس وقت غیر موجود تھے، غائب تھے، وہ بھی ہو سکتے ہیں. وہ لوگ جو نہیں آئے تھے، ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے، ابھی نسلیں، وہ بھی ہیں کہ ان کو بھی پہنچانا ہے. اب ہم اپنے زمانے میں جو نسل موجود ہے اس کو پہنچائیں گے، اس کے بعد وہ نسل بعد والوں کو پہنچائیں گی، اور اس طرح یہ چل پڑے گا. وَلَنَسْأَلَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، اور پھر ہم ان کو ان کے حالات پوری طرح بتائیں گے، اور ہم ان کے اعمال کے وقت غائب نہیں تھے. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ، اب یہاں سے دوسرا عقیدہ ہم لوگوں کا، یہ عقیدہ ہے اس سورے میں ابتدا میں عقیدہ آخرت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. عقیدہ آخرت کا جو عقیدہ ہے، دیکھیے رسالت، عقیدہ آخرت، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان، توحید، یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ملتوں میں، قوموں میں، تعلیمات میں موجود تھے، بنیادی عقیدہ ہے. اگر عقیدہ آخرت نہ ہو آدمی میں، کوئی آخرت کو، عقیدہ آخرت کو مانتا ہی نہیں ہے، گیا پھر اس کو درست کرنے کا کوئی طریقہ ہی نہیں. اگر فکر آخرت آدمی کو کہ بھائی میرے کو آگے جواب دینا ہے، میرے اعمال تولے جانے ہیں، حساب ہونے والا ہے، میرے اعمال کا حساب ہونے والا ہے، کتاب ہونے والا ہے، یہ ڈر ہے تو ٹھیک ہے. اور یہ ڈر ہی نہیں ہے، جیسے آج کا ہمارا معاشرہ نڈر ہوتے چلے جانا ہے، خوف نام کی چیز باقی نہیں رہی، اس لیے اعمال بھی بگڑ گئے. پرواہ نہیں لوگوں کو، کوئی نماز کو دیکھ رہا نہیں. آبادی میں جو ہے 500 لوگ رہتے ہیں، 10-15 لوگ، 25 لوگ، 50 لوگ نماز میں ہیں، اور باقی کے میدان سے کرکٹ کھیل رہے ہیں، ادھر نماز ہو رہی. اس کیوں؟ وہ فکر آخرت ہی نہیں ہو گیا، ایمان ہی صحیح نہیں، آخرت کی فکر ہے ہی نہیں. اگر فکر ہوتی تو یہ ایسا کیسے کرتا تھا، بس مزے میں کوئی پانڈ رہے، کوئی کھانا کھیل رہے ہیں، کوئی گانے گا رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، ہل رہا بھی نہیں ہونی. حالانکہ کتنا بڑا فریضہ ہے نماز کا، کتنا بڑا فریضہ ہے. اور حضور کے زمانے میں اور بعد کے زمانے میں بھی اگر کوئی ایسا کرتا تو اس کو مومن ہی نہیں سمجھتے تھے، بلکہ صحابہ کہتے ہیں کہ مومن منافق معلوم النفاق. ہمارے زمانے میں وہ کہتے ہیں کہ پکا منافق بھی نماز نہیں چھوڑتا تھا. اب دیکھ لیجیے آپ اپنے معاشرے کو، نماز ہو رہی ہے، کتنے لوگ نماز میں مزے میں بیٹھے ہوئے ہیں، باہر گپ شپ کرتے، کوئی کا خاص کام میں بھی نہیں ہے، مزے میں گپ شپ، اہمیت ہی نہیں ہے. کیوں؟ یہ آخرت کا عقیدہ الگ تھی، وہ ان کے دماغ میں نہیں آیا، اس پر ایمان نہیں ہے کہ میرے کو جواب دینا ہے، حساب کتاب ہے، میری ہر حرکت پہ حساب دینا ہے میری قیامت کے دن، نہیں. اور بعض لوگ جو ہے اس کو غلط تعلیمات بھی پیش کر رہے ہیں. یہ کتاب میں تو میں پڑھا، بڑی حیرت ہوئی میری، بولے ایک صاحب جو ہے قبر میں گئے، اب وہ حضرت
غوث پاک کے مرید تھے. اب جناب علی فرشتے آئے تو اب یہ جو حضرت غوث پاک کے مرید تھے انہوں نے تو ڈانٹنا شروع کیا فرشتوں کو. اب جناب کتاب میں لکھا ہوا دے گا میں. اب جناب علی اب وہ جب فرشتے جو ہے ڈانٹنے لگ گئے تو اللہ سبحانہ تھا بلکہ حضرت غوث پاک کو بلایا اس مرید نے تو حضرت غوث پاک کے کھڑاوے آئے اور فرشتوں کو پیٹنے لگے کھڑ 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 اٹھ کے سر چھوٹنے لگا تو وہ بیچارے جو ہے چھوڑ چھوڑا کے بھاگ کے جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس گئے. بولے مولا تعالیٰ یہ ہم فلاں قبر میں گئے تھے. ارے کہاں گئے تھے رے تم؟ بولے صاحب ایسا ایسا ایک خبر تھی. ارے وہ سپاہ کا اوس کا مرید ہے اس کے پاس کا ایک ہے. ہم غوث پاک کے احترام کے قائل ہیں. حضرت غوث پاک کی تعلیمات ہے ان کا ہم احترام کرتے ہیں. انہوں نے ایسا نہیں کہا. ارے وہاں تو یہ عالم ہے کہ باوجود بار بار کہا جا رہا ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ پھر بھی تھرکاتے ہیں. کیسا ہوگا کیسا ہوگا؟ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں ابو بکر جنت میں ہے عمر جنت میں ہے کہ تم جنت کی بشارت دی. حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کاش گھاس ہوتا ابو بکر حساب کتاب سے بچ جاتا. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم نے جو کچھ کام کیا اگر برابر سرابری پر بھی معاملہ چل گیا اللہ کی مہربانی. اور ہمارے پاس کا یہ اٹھتا ہے اب کیا حوال درست ہوں گے اس کے. بولے وہ فلاں مرشد کا مرید ہوا وہ حضرت خود دیکھ لیا. ارے حضرت کو خود جو ہے اس کی تو اس کی جان بچے نا پہلے. پورے مریدوں کو جب تک جنت میں نہیں لے جاؤں گا میں جنت میں لے جاؤں گا. کیا بولیں؟ ارے بھائی فکر آخرت جو ہے جو ہمارے اسلاف سے چلی آ رہی ہے علماء ائمہ مفسرین محدثین تھرکاپ رہے ہیں. وہاں یہ تعلیم ہے کہ خوف 50% ہونا اور امید 50%. 100% اگر امید ہے اللہ کی رحمت کی تو 100% اس کا خوف بھی ہونا دونوں برابر ہونا. حدیث شریف میں تو صاف کہہ دیا گیا ہے کہ ایمان بین الخوف والرجاء. ایمان خوف اور امید دونوں کے بیچ ہے. اگر 1% ادھر ہو گئے آپ تو ایمان میں خلل آ. اگر 51% آپ کو امید ہو گئی اور 49% خوف ہے آپ کے ایمان میں خلل. برابر برابر ہونا ہے. اللہ کا خوف بھی اتنا ہو اللہ سے امید بھی اتنی ہو. حضرت عمر نے خود فرمایا نا اعلان ہو گیا اگر قیامت کے دن کے 99 لوگ 100 میں سے 99 لوگ دوزخ میں چلے گئے اور صرف ایک جنت میں تو مجھے میرے مالک سے اتنی امید ہے کہ میں سمجھوں گا کہ وہ ایک جنتی میں ہوں. اور اگر یہ اعلان ہو گیا کہ 100 میں سے 99 جنت میں گئے ایک دوزخ میں تو مجھے مولا کا ایسا خوف ہے کہ میں سمجھوں گا کہیں میں وہ نہ ہو جاؤں. صاف بتا دی پوری انتہائی پاک صاف معتدل قسم کا عقیدہ ہمارے اسلاف نے ہم کو منتقل کیا. اب اس میں ہم بگاڑ پیدا کر رہے ہیں. پھر کیا لگا ہے بولے کا ایک عمل ہے. عمل کون عمل سے کون عمل سے جیتا ہے؟ ارے وہ صحیح ہے بابا مگر وہاں عمل کی توحید نہیں کرنا ہے. عمل تو کرنا ہے وہ کرتے ہوئے بھی ڈرنا ہے اور پھر امید رکھنا ہے مولا سے. امید بھی اٹھتی خوف بھی اٹھتا. تو فرما رہے ہیں والوزن یومئذ الحق اور اعمال کا وزن
برابر. حضرت حسن بصری فرماتے کہ وہاں جو ترازو ہے اس کے دو پلڑے بھی ہیں اور اس کی وہ زبان بھی ہے. اتنا یقینی بات کرے حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ, حضرت علی کے شاگرد خاص. تو والوزن یومئذین الحق, یہ عقیدہ اعمال کا وزن. کیا کرتے تھے اعمال کا وزن کر کے؟ اللہ میاں کو معلوم نہیں ہے کیا وزن کس لیے کرتے؟ معلوم نہیں ہے بلکہ کرتے. بابا اللہ کو تو معلوم ہے, آپ کو بتانا ہے نا آپ کے اعمال کا کیا حال ہے. پھر آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ اللہ کو سب معلوم ہے, یہ پہلے سے اللہ کو تو سب معلوم ہے. امتحان لینے سے پہلے رزلٹ سے واقف ہے انہوں, لیکن آپ کو بتانا ہے نا آپ کی کرتوت, اور نئے بھی بتانا ہے, کوئی نئے بھی حکمت ہے. اللہ نے فرما دیا ہے کہ وزن حق ہے اس دن, ایماندار ہے کہ وزن ہوگا. اور کیسا ہوں گا جی, وہ نیکی کوئی ایسی چیز تھوڑی ہے یہ چیزوں کی جیسی چاول گڑ یہ وہ جیسا, کیسا تولیں گے اس کو؟ نیکی جو ہے کوئی مادہ نہیں ہے. اب آپ نے کسی غریب کو کھانا کھلایا تو اس کی جو نیکی آپ کو ملی وہ نیکی کا کیا وزن ہوگا؟ وہ کیسا تولیں گے؟ کیسا بھی تولیں گے, اب آپ تول رہے ہیں, آپ توڑ رہے ہیں, آپ گرمی کو توڑ رہے ہیں, سردی کو توڑ رہے ہیں, ہوا کو توڑ رہے ہیں. اب جب انسان اتنے میٹرز نکال چکا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس کیا کمی ہے میٹروں کی؟ تو نہیں کا کیسا ایک جدید ایجاد ہے کہ ایک صاحب نے ایک دریافت کیا آنا جسے ایمان تولا جا رہا ہے. تصدیق میں کہا کہ آپ یہ وزن کرنے کے بعد کوئی اچھا نیک کام کیجیے آپ کا وزن بڑھ رہا ہے, اگر کوئی گاڑی گلوچ کیجیے, کوئی بیماری کیجیے, کوئی آپ بہت وزن کریں گے تو وہ ایمان گھٹ جائے گا. مجھے ایک ضرورت کی ایک بڑی وہ روحانی طاقت کی بات کر رہا ہے. آدمی جب نیکی کا نیکی کرتا ہے تو اس کی قوت میں اضافہ ہو جاتا ہے, روحانیت بڑھتی ہے, روحانیت اعمال صالحہ سے بڑھتی ہے, روح طاقتور ہوتی ہے. ہو سکتا ہے جھوٹ بات کو معلوم کرنے کا عدالت میں آلہ اچل پڑا ہے, جھوٹ بول رہا ہے یا صحیح بول رہا ہے, اس کو استعمال کر رہا ہے. حالات کی کیا ضرورت ہے, تجربے کار لوگ آدمی جھوٹ بول رہا اگر دیکھ کے بولتے. جھوٹ بولنے والے کے جو آنکھ ناک کان ہے بولتے وقت دیکھ کے پتہ چلتا ہے یہ جھوٹ بول رہا سکتا ہے, کیا ضرورت ہے آدمی. تو اب یہ آلہ کیسا ہے ان کا جھوٹ کو معلوم کرنے کا؟ یہ تو سب کو لگا دیتے ہیں, خاص کیسز پہ جو ہے نفسیاتی طور پہ اس میں بتاتا ہے کہ یہ سرخ اور سب جو ہے لائٹنگ آ جاتی ہے. جب آدمی جھوٹ بولتا ہے تو اس کے خون کی روانی کی بیٹنگ فٹنگ بدل جاتی ہے, اور جب سچ بولتا ہے تو اطمینانی کیفیت اس میں آ جاتی ہے. وہ ہم لوگ اس وقت وہ کسٹم سے گزرتے تھے سعودی سے جب آتے تھے پہلے, تو بڑا کسٹم سخت ہوتا تھا. تو جس کسی کے پاس سونا ہے یا ایسے ممنوع چیز ہے تو اس کی صورت دیکھ کے وہ لوگ معلوم کر لیتے تھے ادھر آئے, ان کو معلوم یہ کس کے پاس ہے اور کس کے پاس. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وزن حق ہے اس دن, ایمان نہیں ہے ہمارا. جب وزن حق ہے کیسا ہوگا کیا ہوگا اللہ اعلم, بہرحال ہوگا. فمن ثقلت موازینہ, جس کا وزن بھاری ہوگا, فاولئک هم المفلحون, کامیاب وہی ہوں. حدیث شریف میں آیا ہے, حدیث شریف میں آیا نیکی تولنے کی بارے میں بے شمار حدیثیں ہیں. ومن خفت موازینہ, اور جس کا عمل ہلکا ہوگا, فاولئک الذین خسروا انفسهم, وہی گھاٹے میں ہوں گے. بما کانوا بآیاتنا یظلمون,
ہمارے آیتوں پر ظلم کرنے کی وجہ سے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ, اور پھر کیسے کیسے ہم نے تم کسی کو بادشاہ بنایا, کسی کو کمشنر بنایا, کسی کو وزیر بنایا, کیسے کیسے ٹھکانہ مالک بنایا زمینوں کا, جلیل میں آیا کر رہے ہیں آپ, آغاز دیے تم کو, مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ, ہم نے زمین میں تم کو ٹھہرایا, وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ, کھانے کے لیے انگور سیب پھل آم انار کیا کیا دیے, کون دیے وہ مَعَايِشَ, پھر بھی شکر نہیں. بکری بکری کو دے آپ, انسان اس کو ایک دو بار چارہ ڈالے, کوئی چارہ ڈالنے والی پیچھے آتی, جانور سے گئے گزرے, بکری کتا کیسے وفادار ہوتے ہو, دو چار بار حالانکہ پیدا بھی نہیں کرے آپ بکری, صرف ان کو گھاس ڈال رہے دو تین دن. جانور بیل, بیل کو آپ جو ہے کھلاتے پلاتے رہو, جب تک آپ آگے ڈالیں گے نہیں, پھر اس کے پیٹ کو مسلیں گے نہیں, کھاتا نہیں. اس سے بھی غیر گزرے, فَقَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, اس کے باوجود ہماری نعمتیں کھا رہے ہیں. تو پھر ایک آٹو والے صاحب سے میں پوچھا کہ نمازیں کتنی پڑھتے جناب, وقت جب ملا پڑھ لیتا ہوں صاحب, وقت جب ملا بولے تو ہاؤ فجر تو نہیں ہوتی بولے ہو, اور ایسے وقت جہاں جہاں ملا پڑھ, مطلب یہ کہ دیر پانچ وقت میں ایک کالی نماز بھی, مطلب کھانا کتنی بار کھاتے, کھانا تین بار کھاتا ہوں تمہیں بتایا کہ نعمت تین بار کھا رہے اور عبادت ایک بار بھی نہیں. اچھا کبھی ایسا ہوا کہ کھانا چھوڑ ہی دیا ناشتہ یا دوپہر میں, دیر ہوتی بولے مگر ہوتا ضرور ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے قلیلا ما تشکرون, بہت کم بندے ہیں جو شکر گزار ہیں. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مولانا مولانا ها أمور سليم دوبي اسمي ہمارے لیے دعوت فکر ہے, یہاں ہماری دعوت اس ہماری حد تک ہی رکھ کر ظاہر ہو پہنچانے کی ذمہ داری تو بلیغ ونی والا ابھی بولے کہ ہر بات جو میرے سے ملی تم کو دوسروں کو پہنچاؤ. مولانا اللہ تعالیٰ کی ہر جائی کو آسان سے آسان طریقے سے سمجھنے کے لیے کہا جا رہا ہے اتقوا اللہ حیث ما کنتم وہو معکم اینما کنتم, آسان سے آسان طریقے سمجھنے کے لیے ہر جگہ ہے, قرآن کہہ رہے ہیں وہو معکم اینما کنتم, وہو معکم اللہ تمہارے ساتھ ہے اینما کنتم جہاں بھی ہو, تو اللہ کی ذات تمہارے ساتھ ہے, یہ اللہ کا علم تمہارے ساتھ ہے, احاطہ علمی ہے کہ احاطہ ذاتی ہے, اور اللہ سے ڈرنے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے اتق اللہ حیثما کنتم, جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرو. بندے نواز رحمۃ اللہ علیہ احاطہ ذاتی کے قائل, اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ہے بولتے ہیں, حالانکہ تمام اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کی ذات ہمارے ساتھ نہیں ہے, علم ہمارے ساتھ ہے. اللہ ذاتی طور پر سب کا احاطہ کیا ہوا نہیں ہے, صفاتی طور پہ احاطہ کیا ہوا, علمی احاطہ ہے, اہل سنت کا عقیدہ ہے. یعلم ما تقدم محمد قبول یا اور کوئی بادشاہ تھا اس کو معلوم ہے کہ حضرت بن نواز ذاتی احاطے کے قائل ہے, حالانکہ جمہور علماء
علمی ہے ہر دیکھ کے قائل ہے، اللہ علمن ہمارے ساتھ ہے، اللہ کی ذات ہمارے ساتھ نہیں. علاؤالدین بلخ کے طالب تھے، بادشاہ نے ان کے بعد بھیجا، پوچھو کہ یہ جمہور علماء احاطے ہیں، علمی کے قائل ہیں، اہل سنت کا یا اپنی دار سب کا ہے، آپ ذاتی کی بات کر رہے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا دیکھیے آپ لوگ احاطے علمی کے قائل ہیں، علم اللہ کی صفت ہے، صفت ذات سے الگ ہوتی کیا؟ جہاں صفت ہے وہاں ذات ہے، صفت الگ ذات الگ، جہاں صفت ہے وہاں ذات ہے. اب وہ خاموش ہو گئے، اور پھر آپ جو بول رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی علمی احاطہ کیا ہوا ہے، تو یہ بھی حقیقی نہیں ہے، یہ اعتباری ہے، سمجھنا ہے ایسا. تو جب اعتباری ہی ٹھہرا تو ذاتی احاطے کو اعتباری سمجھنے میں کیا حرج ہے؟ اللہ موجودگی کا جو صحیح. بہت بڑا موضوع ہے، بہت بڑا موضوع ہے، اور اس میں جو ہے نا ہمارے استاد فرماتے تھے کہ یہ سب وجدانی چیزیں ہیں، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. جیسے جلیبی آپ کھائے تو جلیبی کا کیا مزہ ہے بیان نہیں کیا جا سکتا، کھانے والا ہی جانتا وہ کیا مزہ ہے. میٹھی ہے کھانے اتنا تو کیسا، پر میٹھی بولو ہزاروں چیزیں میٹھی ہیں، یعنی اس کو ڈیفرینشیٹ کیسا کریں گے آم کی مٹھاس سے جلیبی کی مٹھاس؟ بہت بڑا فرق ہے. تو اس لیے جو لوگ پاتے ہیں ان کو معلوم ہے یہ چیز پانے کی ہے، بولنے کی نہیں. اعتباری مانتے حقیقی نہیں.